نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما وقال تعالى ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس وقال تعالى وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير صدق الله العظيم بزرگان محترم آپ حضرات کے ساتھ سے مختصر چند باتیں ذکر کرنی ہے. امید ہے کہ آج کی نشست میں اگر کچھ بے رس سی باتیں ہوگی تو آپ محسوس نہیں کروائیں گے. چند دنوں سے طبیعت بھی ناساز رہی اور نماز با نماز سے بھی غیر حاضری رہی. عام طور پہ جو ایک چیز دیکھنے میں آتی ہے کہ جب انسان بعض چیزوں کا اہتمام کرتا ہے حالت تندرستی کے اندر اور حالت صحت کے اندر تو بیماری کے اندر وہ اپنے آپ کو بالکل بےکار سماتا ہے اور جب ان آباد اور اشغال کا وقت آتا ہے تو اس کا چیز پر چاہتا ہے کہ وہ کام کروں لیکن کر نہیں سکتا. آپ اس میں سے یہ نماز با جماعت کو دیکھ لیجیے. اس کا اپنا ایک مقام ہے بلکہ یوں سمجھیے کہ پروردگار عالم نے اپنے مومن اپنے مخلص بندوں کے لیے جو صحیح معنوں میں اللہ سے محبت کرنے والے ہیں پروردگار عالم سے یہ جماعت کی صورت کے اندر نماز کی صورت کے اندر گویا کہ اپنے ایک دربار خاص کے اندر حاضری کی انہیں توفیق دی اور اپنے سے مناجات اور سرگوشی کی پروردگار عالم سے انہیں توفیق دی. جب ہم غور کریں گے تو یہ حقیقت ہماری سمجھ میں آئے گی کہ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الصلاۃ معراج المؤمنین کہ نماز مؤمنین کی معراج. اس کا مطلب یہی ہے کہ دنیا کے اندر دنیاوی زندگی کے اندر اگر مومن کوئی روحانی عروج اور روحانی اعلیٰ مدارج طے کر سکتا ہے اللہ رب العزت نے جو اس کو بندگی اور ابدیت عطا کی ہے اس میں کمال اگر حاصل کر سکتا ہے اور پروردگار عالم سے سب سے قریبی تعلق قرب پیدا کر سکتا ہے تو وہ نماز کی صورت نہیں کر سکتا. تو گویا کہ نماز ایک ایسی چیز ہے کہ اس نماز کے اندر جب مومن آدمی شامل ہوتا ہے تو اس کا براہ راست پروردگار عالم سے تعلق اور پروردگار عالم سے خاص طور پہ جب قرآن کریم کی تلاوت مناجات شروع ہو جاتی ہے. تو یہ ہے مطلب الصلاۃ معراج المؤمنین کا. کاش کے ہم حقیقت کو سمجھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ نے معراج کرائی اپنے پاس بلایا. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنريه من آیاتنا. پھر وہاں پر بدنے کے درمیان بندے اور اپنے خالق کے درمیان جو برات و نیاز کی باتیں ہوئیں احکامات ملے
یہاں پہ اللہ رب العزت اپنے محبوب کو معراج کرا رہے ہیں اور محبوب بھی پوری اپنی امت کے لیے معراج کا تحفہ لے کے آ رہے ہیں. اور وہ معراج کا تحفہ کیا لائے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرائی گئی اور تحفہ لائے نماز کی شکل کے اندر اور فرمائے کہ الصلاۃ معراج المؤمنین. مؤمنین کا معراج ہوئی نماز. اور حقیقت کے اندر آج اگر ہماری ایک نماز درست ہو جائے, یعنی ایک نماز درست ہو جائے تو اس کی بدولت, اس کی برکت سے انشاءاللہ ہم فرضیات سے بھی بچ جائیں گے, فوائد سے بھی بچ جائیں گے, منکرات سے بھی بچ جائیں گے. اس لیے کہ احکام الحاکمین نے خود ارشاد فرمایا ہے اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ, کہ بے شک نماز بے حیائی سے روکتی ہے, منکر بری باتوں سے روکتی ہے, برائیوں سے روکتی ہے. اب قرآن کریم میں ایک جگہ تو احکم الحاکمین فرماتے ہیں کہ نماز بے حیائی سے روکتی ہے, برائیوں سے روکتی ہے, اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نمازیں پڑھ تو رہے ہیں, احتساب بھی کرتے ہیں, مسجد میں آ جاتے ہیں, لیکن اس کے باوجود برائیوں سے, بدعیات سے ہم نہیں اٹھتے. قرآن کریم کی آیت تو کہتی ہے کہ نماز روکتی ہے لیکن ہم اٹھتے رہیے, اس کا کیا مطلب؟ کہ تو تضاد نظر آ رہا ہے, تعارض نظر آ رہا ہے. تو یہاں پر یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ کے کلام کے اندر تو کوئی تضاد نہیں. اللہ رب العزت نے جو کچھ بیان فرمایا ہے وہ اٹل ہے, سچا ہے, اس کے اندر صداقت ہے. اگر کمزوری ہے تو وہ ہماری نماز میں. کیا ہم جو نماز پڑھ رہے ہیں کبھی ہم سوچ رہے تھوڑا سا کہ یہ جو ہم نماز پڑھ رہے ہیں یہ نماز کہلانے کے لائق بھی ہیں؟ کیا ہم جب پروردگار عالم کی دربار کے اندر حاضر ہوتے ہیں, گھر سے نکلتے ہیں اور مسجد کے اندر آتے ہیں تو ہمارے ذہن میں پروردگار عالم کی عظمت, پروردگار عالم کا جلال, پروردگار عالم کی صفات وہ بیٹھی ہوتی ہیں یا نہیں بیٹھی؟ ہم جس کی دربار میں جا رہے ہیں اس دربار کا تقدس وہ ہمارے دل اور دماغ کے اوپر بیٹھا ہوتا ہے یا نہیں بیٹھا ہوتا؟ ایک عام معمولی سا عہدے دار وہ دنیا کا, اس کے پاس اگر ہمیں جانا ہو, بڑے احتساب سے وقت بھی لیتے ہیں, تیار بھی ہوتے ہیں, لباس بھی اپنا درست کرتے ہیں, بہت تیاری کر کے بڑے احتساب کے ساتھ جاتے ہیں, سیکرٹریوں کی مددیں سماجتیں بھی کرتے ہیں, انتظار بھی کرتے ہیں, بڑی مشکل سے استاد کا دیدار ہوتا ہے, اپنی بات کہتے ہیں, اور جب اس کے سامنے بیٹھتے ہیں کس طرح بیٹھتے ہیں؟ جب تک وہ نہیں بولتا بڑے خاموش اور ادب کے ساتھ بیٹھے ہیں, سکون کے ساتھ اس کی بات سنتے ہیں. تو یہ تو ایک معمولی انسان ہے, اگر اس کو کوئی دنیا کا یا دین کا کوئی مرتبہ اور اعزاز ملا ہے وہ اعزاز اور مرتبہ دینے والی ذات بھی تو اللہ ہے. اور اس کے اس بنیاد, اس کے اس معمولی سے عہدے اور اعزاز کی بیعات بھی معلوم نہیں کتنے دن کی ہے. پانی ہے, ختم ہو جائے گا, زائل ہو جائے گا, لیکن اس کے باوجود اس کی اہمیت اور اس کی قدر ہمارے دل کے اندر رکھی. تو جب ہم مسجد کے اندر آتے ہیں
کیا یہ باتیں ہمارے ذہن میں ہوتی ہیں کہ میں رب العالمین کے ساتھ لے جا رہا ہوں؟ جو شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے، جو خالق ہے، جو مالک ہے، جو رازق ہے، سب کچھ وہی کرتا ہے. الذی خلقنی فہو یهدی. حضرت ابراہیم کے بارے میں فرمایا کہ وہ انہوں نے کہا قرآن سے ہے کہ میرا رب تو وہ ہے، الذی خلقنی فہو یهدی، وہی ہے جس نے مجھے پیدا کیا. فہو یهدی، وہی مجھے ہدایت دیتا ہے. والذی هو یطعمنی و یسقینی، وہی ذات مجھے کھلاتی بھی ہے، مجھے پلاتی. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتی. وَالَّذِي يُمِيتُنِي ثُمَّ يُحْيِينِ، وہی ذات مجھے مارتی بھی ہے اور زندہ بھی کرتی ہے. موت اسی کے اختیار کے اندر، زندگی دینا اسی کے اختیار کے اندر ہے. تو جب اتنی بڑی عظیم ذات کی دربار کے اندر ہم حاضری دے رہے ہیں تو کیا ہم اتنی تیاری کر کے آتے ہیں؟ اگر ہم تیار ہو کے آئے، احتواس کے ساتھ آئے اور ہمارے ذہن میں اس دربار کا جلال بھی ہو اور جمال بھی ہو، دونوں چیزیں، تو پھر ان درباروں سے جنید بغدادی بھی پیدا ہو جاتے ہیں، حسن بصری بھی پیدا ہو جاتے ہیں، شاہ ولی اللہ بھی پیدا ہو جاتے ہیں، شیخ الاسلام ابن تیمیہ بھی پیدا ہو جاتے ہیں، ابو حنیفہ بھی پیدا ہو جاتے ہیں، احمد ابن حنبل، مالک، شافعی بھی پیدا ہو جاتے ہیں. ان لوگوں نے ان مسجدوں سے بہت کچھ حاصل کیا. علم کے پہاڑ تھے لیکن ساتھ ساتھ عمل کے بھی پہاڑ، عمل کے بھی پہاڑ تھے. صرف یہ مختار کے مالک نہیں تھے، یہ صاحب کردار تو ان کی زندگی کے اوپر کوئی انگلی اٹھانے والا نہیں ہوتا تھا، اخلاق کے حساب سے، دیانت کے حساب سے، امانت کے حساب سے، تقوی اور طہارت کے حساب سے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے متعلق تو آپ حضرات سنتے رہتے ہیں، 40 سال عشاء کے حضور سے فجر کی نماز ادا کرتے رہے. دو رکعت میں مکمل قرآن کریم پڑھا کرتے تھے. ایک مرتبہ بلکہ فقہا نے لکھا ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے 55 مرتبہ حج کیا ہے، اور آخری مرتبہ جب حج کیا تشریف لائے، خانہ کعبہ کا دروازہ کھلوایا گیا، آپ اندر سے ٹھیک لے گئے، دو رکعت کے اندر پورا قرآن کریم پڑھا. اور قرآن کریم ختم کرنے کے بعد جب دعا کر رہے ہیں تو کیا کہہ رہے ہیں؟ الٰہی ما عبدناک حق عبادتی، ما عبدناک حق معرفتی. اے میرے معبود، اے میرے الہ، اتنا بڑا عظیم امام جس کو اللہ نے مقتدائیت کے لیے اور پیشوائیت کے لیے منتخب کر لیا، چن لیا، اس وقت سے لے کے آج تک مسلمانوں کی اگر تعداد 3 حصوں میں شمار کی جائے تو 2 حصے، 2/3 سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی تقلید کرتے ہوئے آپ پوری دنیا کے مسلمان، باقی 3 آئمہ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد بن حنبل، یا اہل زواہد، وہ 1/3 بنتے ہیں. اور سیدنا امام اعظم کی فقہ کو اللہ نے اس کی قبولیت ہو، اتنا بڑا عظیم محدث
اور یہ بات یاد رکھیے کہ جو جتنا بڑا عظیم ہوتا ہے اس کے اتنے ہی زیادہ حاسد بھی پیدا ہوتے ہیں، اتنے زیادہ اس سے جلنے والے پیدا ہوتے ہیں، حسد کرنے والے پیدا ہوتے ہیں۔ انبیاء کی کتنی مخالفت کی، صحابہ کے کتنے حاسد پیدا ہوئے، اسی طرح آئمہ کے بڑے بڑے حاسد پیدا ہوئے۔ ہم میں سے اگر کوئی آدمی دو رکعت نفل پڑھ لے تو اپنے آپ کو بہت سوچا ہوا اللہ کا ولی سمجھتا ہے، جیسا کہ عربی زبان کی کہاوت اکثر سناتا رہتا ہوں، صلی اللہ علیہ کو رکعتیں کی منتظر الوحی، جو لاہے نے دو رکعت پڑھی اور وہی کا انتظار کرنے لگے کبھی وہی لازم ہو۔ ہم میں سے اکثر کی یہی کیفیت ہوتی ہے، ایک تو بڑی مشکل سے مسجد پہ آتے ہیں، پھر آتے ہیں اللہ بے احسان چلا دے، میں تو بڑا مصروف تھا، میں بڑا مصروف تھا، میرے تو بڑے دھندے تھے، میرے تو بڑے کام تھے، میں نے بڑا احسان کیا مسجد کے اوپر، آج نماز پڑھ لیا ہوں۔ ایک وہی دس کو بتائے گا، سو کو بتائے گا، دوستوں سے السلام علیکم کہے گا، ملے گا، میں بڑا نمازی ہوں، میں یہ ہوں۔ یہ ساری چیزیں دل کا حال تو اللہ کو معلوم ہے، لیکن کیفیت آج یہ بن چکی ہے عمومی، اس کا مطلب یہ ہر کس میں ہی مخلص لوگ بھی ہے، اخلاص کے چراغ بھی روشن ہے، لیکن اکثریت فضا ایسی بن چکی ہے کہ ماحول ایسا بن چکا ہے عبادات کی طرف دل نہیں ہے، دھیان نہیں ہے۔ تو ایک معمولی انسان تھوڑی سی عبادت کر لے تو پتہ نہیں کیا کچھ سمجھتا ہے۔ اب آپ دیکھیے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، احادیث کی روشنی میں وہ یہ فرماتے ہیں کہ نفلی جو عبادتیں ہیں وہ انسان خفیہ کرے، مطلب خلوت کے اندر کرے، اس کو اجتماعی طور پہ اس کے لیے باقاعدہ یعنی اعلان اشتہار وہ نہ کیا جائے۔ اس کی مثال ایسے جیسے شب برات ہے، اگر اس رات کی جو شب برات کی رات ہے اس میں جو عبادت ہے، یا رمضان المبارک کی راتوں کے اندر جو عبادت ہے، یہ ساری نقلی چیزیں، یا نوافل کی اسی طریقے سے جو بھی ہے آپ بھی کریں اللہ کو دکھلائے۔ اب جیسے بعض لوگوں کا یہ ذہن بن چکا ہے کہ پورا سال جو جائیں ہم کرتے ہیں، جس ماحول میں جس انداز کی زندگی بسر کریں کرتے رہیں، بس چند راتیں مخصوص کر لیں، اس میں ہم کی دینداری کا پورا ڈنڈورا پیٹ۔ دیندار ہے تو حد ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے تو ہمارے اندر ہے، اس لیے کہ ہم نے یہ رات جاگ کر گزاری اور اس میں کوشش بھی یہی ہوتی ہے کہ مجھے لوگ دیکھیں، بتایا جاتا ہے، فون کیے جاتے ہیں، اہتمام کیا جاتا ہے، دعوتیں کی جاتی ہیں۔ تو ہمارا دین اور ہمارا مذہب یہ کوئی ایک دن یا ایک رات یا مخصوص راتوں کے لیے تو نہیں آیا کہ ہم اپنے اس مذہب کو، اس مذہب کی مقدس تعلیمات کو یہ چند چیزوں کے اندر، چند دنوں کے اندر مخصوص کر دیں اور باقی پورا سال جو چاہے کرتے رہیں۔ ایسا ہے حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ، حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت و سوانح کا بیان، حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اشاعت اور ترویج، یہ تو زندگی کے تمام تر لمحوں کے ساتھ مختص ہے، دن کے 24 گھنٹوں کے ساتھ مختص ہے، جتنا ہو سکے انسان یہ کرے اس میں سعادت ہی سعادت ہے۔ تو میں آپ کے سامنے عرض کر رہا تھا کہ ایک فضا ہے ہماری، تھوڑی سی عبادت کریں گے لیکن اترائیں گے بہت زیادہ، لیکن ہمارے بڑے
جن کا میں ابھی تذکرہ کر رہا تھا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا، کہ 55 مرتبہ حج کر رہے ہیں اور یہ آخری حج ہے ان کا، 55 مرتبہ والا جو حج ہے اس کا، اس میں بیت اللہ کے اندر کھڑے ہیں۔ ابھی تو حسین مل جائے وہ بھی بڑی بات ہے، کے لیے جو دروازہ بھی کھولا گیا، اندر کھڑے ہیں اور پورا قرآن کریم 2 رکعت میں پڑھ بھی چکے ہیں۔ آپ بتائیے کہ قرآن کے ساتھ کتنا تعلق ہوگا، ایک عام حافظ نہیں پڑھ سکتا 2 رکعت کے اندر قرآن پڑھنا ایک رات کے اندر، اس کا تو محبوس تھا پڑھا کرتے۔ حضرت غنی رضی اللہ عنہ کے بارے میں بڑی کثرت کے ساتھ یہ ذکر ہے، حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ کے بارے میں، حضرت سعید ابن جبیر رحمہ اللہ کے متعلق کہ یہ حضرات 2 رکعت کے اندر قرآن کریم پڑھا کرتے، اور بھی ہوں گے اللہ کے ولی بہت سے۔ تو اب پڑھنے کے بعد کیا دعا کر رہے ہیں؟ الہی ما عبدنا کا حق کا عبادت، اے میرے معبود جس طرح آپ کی عبادت کا حق تھا وہ میں حق ادا نہیں کرتا، جس طرح آپ کی معرفت کا حق تھا ما عبدنا کا حق کا معرفت، اس طرح آپ کو میں پہچان نہیں سکا، آپ کی معرفت حاصل نہیں کرتا۔ اسی طرح امام شافعی رحمۃ اللہ کے بارے کے اندر آتا ہے، سیدنا محمد ابن ادریس الشافعی رحمہ اللہ تعالی، مکہ مکرمہ سے سفر کر کے جا رہے ہیں مدینہ طیبہ کی طرف، امام دار الہجرہ امام مالک ابن انس الازرقی رحمہ اللہ کے پاس کچھ پڑھنا بھی ہے۔ ظاہر ہے مدینہ جا رہے ہیں، نبی کا شہر ہے، نبی کا روزہ، نبی کے شہر جا رہے ہیں، اور پھر حدیث کا درس بھی لینا ہے، اور حدیث کا درس کس سے؟ مدینہ کے سب سے بڑے عالم امام مالک کی خدمت میں جا رہے ہیں۔ اب بھی سفر کرتے، اب سے تو کبھی امام شافعی کی طرح سفر نہیں کیا ہوں، امام شافعی نے سفر کیا اس وقت اونٹوں پہ سفر ہوا کرتا تھا، 8 دن لگے۔ فرماتے ہیں کہ 16 مرتبہ قرآن کریم میں نے ختم کیا راستے، 16 مرتبہ قرآن کریم ختم کیا۔ ایک نبی کا امتی مدینہ طیبہ اس حالت کے اندر جا رہا ہے، مسجد نبوی اس حالت کے اندر جا رہا ہے کہ راستے کے اندر 16 قرآن کریم کا نذرانہ بھی پیش کر رہا ہے۔ آپ بتائیے کہ وہ مسجد نبوی سے کیا کچھ حاصل نہیں کرے گا، وہ روزے سے کیا کچھ حاصل کر کے نہیں آئے گا، وہ امام شافعی نہیں بنے گا تو کیا بنے گا؟ اس کے ہاں اعمال کی مدد کی اہمیت تھی، اس لیے ان لوگوں نے بہت کچھ پایا۔ آج ہماری کمزوری یہ ہے کہ ہم آتے تو ہیں مسجد کے اندر، لیکن اس کی عظمت سے اور اس کے مقام سے، اس کے مرتبے سے بالکل ناواقف ہیں، بلکہ بتا اوقات تو ایسا ہوتا ہے کہ بے ادبی کے مرتکب ہو جاتے۔ اور ظاہر سی بات ہے جو شاعر اللہ ہوتے ہیں اگر آدمی ان کی بے ادبی کرتا ہے تو پھر خدا بھی سخت ملتا ہے۔ ہر جگہ پہ اگر کوئی آدمی خدا کا ارتکاب کرتا ہے اس کا تو وبال ہے، لیکن اللہ کے گھر کے اندر جو بے ادبی کرے گا، گناہ کرے گا، اس کا وبال اس سے سخت ہوگا۔ یا نساء النبی من یأتی بالکن بفاحشة مبینة یضاعف لها العذاب ضعفین، اے نبی کی عورتوں، اگر تم میں سے کوئی واضح یعنی کوئی غلطی ہو جاتی ہے، گناہ ہو جاتا ہے، لاپرواہی ہو جاتی ہے، تو تمہیں دگنا عذاب دیا جائے۔ کیوں؟ ایک عام عورت گناہ کرے اس کو وہ عذاب نہیں، اگر کوئی انبیاء کی عورتوں سے، نبی کی عورت سے کہا جا رہا ہے، یہ بالفرض کہا جا رہا ہے۔ اس لیے کہ ایک تو ایک عورت اور دوسری جو عزت ہے،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. اس لیے ان چیزوں کا انسان اگر لحاظ کرے گا مسجد کے آداب کا, اور پھر جب نماز کے لیے کھڑا ہوگا اور جب اس کے ذہن کے اندر یہ بات ہوگی کہ میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں, راز و نیاز کی باتیں ہو رہی ہے, مناجات کی باتیں ہو رہی ہے, اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے. کیا کبھی ہم نے اس تکبیر پر جو بار بار کہتے ہیں غور کیا, اس کے بارے میں غور کیا؟ اگر اس کے بارے میں ہم غور کر لیتے, ہم اس کو کروڑوں اربوں خربوں مرتبہ بھی کہتے رہے, ہر مرتبہ پڑھنے میں دیا لطف اور دیا حلاوت, دیا مزہ اور دیا ذائقہ ہمیں ملے. اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا. ہمارے دلوں کے اندر دنیا بیٹھی ہوئی ہے, مادیت بیٹھی ہوئی ہے, اللہ سب چیزوں سے بڑا ہے, سب چیزوں سے بڑا ہے. اور پھر اس کے بعد صدا ہے, سورہ فاتحہ ہے, کیا کیا حقائق اور کیا کیا معانی اور مضامین ان چیزوں میں بیان کیے گئے. رکوع اور سجدہ دیکھ لیجیے, تو جو میں نے شروع میں آپ کے سامنے کہا کہ اللہ کے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے, اللہ نے اپنے پیارے حبیب کو معراج کرائی اور وہاں پر پوری امت کے لیے معراج لے کے آئے. الصلاۃ معراج المؤمنین, سبا المؤمنین کی معراج. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جو علت قرۃ عینی فی الصلاۃ, میری جو علت قرۃ عینی میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں بنائی, مجھے سرور ملتا ہے, مجھے ٹھنڈک ملتی ہے, مجھے راحت ملتی ہے, مجھے آسائش ملتی ہے, تو نماز کے اندر ملتی ہے. اس کا آپ تجربہ تو کر کے دیکھیں, اور جو نماز کی شرائط ہے اس کا آپ ایک نماز کریں. شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریہ مہاجر مدنی نور اللہ عمر قدعو کے فرزند ارجمن کے جانشین حضرت مولانا محمد طلحہ کا دہلوی رحمت اللہ علیہ ابھی پنجاب کے سفر پہ آئے ہوئے تھے گزشتہ ہفتے, تو ہمارے وہاں خانپور سے شریف لائے, وہاں پہ بیان کیا, مختلف روم میں بھی گئے دین پور شریف پہ, تو ایک عجیب جملہ انہوں نے کہا جو بڑا اثر کیا. وہ کہنے لگے کہ نبی کا امتی ہو اور داڑھی نہ رکھے, یہ ہو نہیں سکتا کہ نبی کا امتی ہو مسلمان کہلائے اور چہرے کے اوپر داڑھی. صحابہ کو دیکھ لیجئے, امت کو دیکھ لیجئے, 100% کوئی آپ کو ایسا نہیں ملے گا کہ جس نے کبھی یہ حالت اور یہ حیثیت بنائی ہو. آپ تاریخ کے صفحات کھول کے دیکھیں, آج تو اکتشاف کا دور ہے, آج تو بہت سی چیزیں وہ مارکیٹ کے اندر آ رہی ہے, کتابیں دھڑا دھڑ موجود ہیں, بڑے بڑے اسکالر محقق دانشور موجود ہیں. آپ پوچھئے, ضروری نہیں آپ کو اگر مدارس کے علماء کی بات پہ اعتبار نہیں ہے, آپ جدید تعلیم یافتہ لوگوں کے پاس چلے جائیے, اگر آپ کو کوئی ایسی نظیر دکھا دے کہ کوئی صحابی یا کوئی اس طرح کا, یعنی جو کیا کہتے ہیں خیر القرون کے زمانے میں کوئی ایسا اللہ کا ولی گزرا ہو کہ جو داڑھی کٹواتا ہو بڑھواتا, ایک بتا دے تاکہ ہمارے لیے دلیل بن جائے, حجت بن جائے, کوئی ایک کے لیے ملے. اور دوسری بات جس کا بڑے اعتماد کے ساتھ انہوں نے جس بات کے اوپر زور دیا, وہ اس بات کے اوپر دیا کہ یہ جو موبائل فون رکھے ہوئے ہیں ان کے اندر جو کیمرہ ہے, تصویر, یہ تصویر ہے حرام ہے, کچھ بھی ہو جائے یہ حرام, اب اس کو جو نام بھی دیں. اب پتہ نہیں ہم جدیدیت کے اندر بیٹھ کے کہاں کہاں جا رہے ہیں, اور جس کے نتیجے کے اندر وہ انوارات, وہ برکات, وہ ثمرات جو ہمیں اپنی نماز کے اندر حاصل ہونے چاہیے تھے وہ حاصل نہیں ہو رہے. تو میں نے جو آیت پڑھی تھی اس کا مطلب بیان کر کے ختم کرتا ہوں کہ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر, بے شک نماز روکتی ہے بے حیائی سے اور برے کاموں سے. یہ سب ہوگا, ہمیں بد نظری سے بھی یہ نماز روکے گی, اور اسی طرح ہر طرح کی بد اخلاقیوں سے, بد کرداریوں سے بھی نماز تب روکے گی جب ہماری نماز کے اندر جان ہوگی. اور جان کے لیے میں نے کہہ دیا, حلیہ بھی ہمیں نبی والا بنانا ہوگا, نبی کے صحابہ والا بنانا ہوگا, اس کے مطابق ہم نماز پڑھیں گے,
آداب کا ان سب چیزوں کا لحاظ رکھیں گے انشاءاللہ پھر دیکھیے کہ ہماری نماز بھی ایسی ہوگی کہ پھر ہماری آنکھیں بھی بہایا ہوگی، کان بھی بہایا ہوں گے، ہاتھ اور پاؤں سارا پورا جسم بہایا اور باکردار بن جائے گا. اور پھر انشاءاللہ العزیز پروردگار عالم ہمیں اسلام کی نشر ثانیہ کے لیے متفق فرما لیں گے. دعا فرمائے اللہ تعالیٰ جانور پر توبہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.